علی اکبر کا کلیجہ
مجريك القمة ایک گٹھڑی شہدی پوشت پہ لا ایک گٹھڑی شہدی پوشت پہ لائے اس میں نے ٹکڑے ہوئے قاسم کا سراپا دیکھا میں نے ٹکڑے ہوئے قاسم کا سراپا گر پڑے سید نبی تھام گے ہاتھوں سے جگر گر پڑے علی اکبر کو جو ریتی پہ تڑپتا دیکھا مجرے بیری داخل نے اس بیوی کے سر کو دیکھا میری داخل نے اس بیوی کے سر کو دیکھا جس کی مادر کا کسی